बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा और अहम दिन था। तहरीक इंसाफ ने आज पेशावर हाई कोर्ट के उस सिंगल बेंच का फैसला, जिसमें उन्होंने इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतालिक जो जस्टिस कामरान मियाँ खेल के फैसले को और स्टे को जो है वो कलअदम करार दिया, और इलेक्शन कमीशन का फैसला PTI के इंतखाबी निशान वापस लेने से मुतालिक उसको बहाल कर दिया। उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू किया, और उसके बाद अब तक की जो तहरीक इंसाफ के खिलाफ होने वाली रिटर्निंग अफसरान की तरफ से या फिर पंजाब पुलिस और पंजाब हुकूमत की जानिब से जो इकदाम किए गए या उनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ की गई, इसके ऊपर बड़ी तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की बैरिस्टर गौहर ने। और उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के फौरी बाद शेर अफजल मरवत की एंट्री हुई, और उसके बाद कहानी ख़त्म हो गई और तहरीक इंसाफ की एक नई पॉलिसी जो है वो हमारे सामने आई। शेर अफजल मरवत की इमरान खान साहब से मुलाकात हुई, और मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि हम PTI को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के ऊपर एतबार नहीं है, हम उनके ऊपर एतमाद नहीं करते। और बड़ी सख्त किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये सारे लम्हात, ये सारे वाक़यात जो हैं वो आज मेरे सामने हुए, उसका आंखों देखा अहवाल मैं आपको बताऊंगा। और PTI की जो हिकमत अमली है वो किस लिए किस तरह खौफनाक हो सकती है तहरीक इंसाफ के लिए भी, और तहरीक इंसाफ को इससे फेवर भी हो सकती है। PTI ने एक बहुत बड़ा जुआ खेला है, लेकिन आप ये कह सकते हैं कि तंग आमद बजंग आमद, इनफ इज इनफ, बस बहुत हो गया कि जनाब काजी साहब, आपने जो इंसाफ के नाम के ऊपर जो एक काम कर रहे हैं, अब हम इसको मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ, इसमें कोई शक नहीं है, जिस तरीके से इंतकाम का निशाना बन रही है, और आज तक PTI के जो दौर है, अगर उससे लेकर अब तक देखें तो इतनी ज़्यादा इंतकामी कार्रवाइयाँ किसी सियासी जमात के ख़िलाफ़ नहीं हुई, किसी सियासतदान के ख़िलाफ़ नहीं हुई, किसी सियासी रहनुमा के ख़िलाफ़ नहीं हुई, जितनी तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हुई हैं। लगभग 200 के करीब मुकदमात इमरान खान अकेले के ऊपर दर्ज किए गए, और तहरीक इंसाफ की कोई भी जो लीडरशिप हो उसके खिलाफ जिस तरीके से कार्रवाइयाँ की गई हैं, इसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख में शायद मिलती हो। यही वजह है कि तहरीक इंसाफ का जो वोट बैंक है वो ना सिर्फ इंटैक्ट है, बल्कि रोजाना की बुनियाद के ऊपर बढ़ भी रहा है। लेकिन अदालतों की जानिब से, बिलखसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, जिससे बहुत सारे लोगों की उम्मीदें वाबस्ता थी, जब वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन रहे थे, तो फिर मैंने यही कहा था कि भाई, ये जब चीफ जस्टिस बनेंगे तो ये सिस्टम का हिस्सा होंगे, और वो जो लोग उम्मीदें वाबस्ता करके बैठे हुए थे कि ये पाकिस्तान के अंदर से नाइंसाफ़ियाँ ख़त्म कर देंगे, ये सब के लिए एक जैसे होंगे और एक नई इनकलाबी सोच लेकर आएंगे, और वो तमाम तर जो नाइंसाफ़ियाँ पाकिस्तानियों के साथ पिछले कई सालों से हो रही हैं, ये उसका ख़ात्मा करेंगे। तो मैंने कहा था कि ये आपके सामने इफ्तिखार चौधरी 2 साबित होंगे, जिनका रुख एक सियासी जमात की तरफ होगा और बाकी किसी के लिए इनकी तरफ से रिलीफ नहीं मिलेगा। तो वो बात दुरुस्त साबित हुई है। 4-5 ऐसे केसेस सामने आए हैं जिसकी वजह से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा जो हैं वो मुतनाज़ा होने लगे हैं, और अब तहरीक इंसाफ जैसी एक बड़ी सियासी जमात, जिसको सांस लेने के लिए भी दुश्वारी का सामना है, उसको दीवार के साथ लगाया जा चुका है, और उसको बतौर सियासी जमात अपनी हैसियत बरकरार रखने के लिए भी दुश्वारियों का सामना है। अब उसके ऊपर भी मतलब जिस तरह उनके वकला के साथ सलूक किया जाता है, या उनके साथ बतौर जमात सलूक किया जाता है, जो चीफ जस्टिस के रिमार्क्स आते हैं, जो फैसला आता है टुवर्ड्स PTI, तो वो भी देखने के काबिल होता है कि किस तरीके से ऐसा लगता है जैसे बंदा ब्लड प्रेशर का पेशेंट हो, और उसके सामने एक ऐसी चीज़ सामने आ जाए जिसको देखकर उसका खून खौल उठे, गुस्सा आ जाए, और उसका जो ब्लड प्रेशर है वो बढ़ जाए। तो ये सूरत हाल होती है जब तहरीक इंसाफ के जो मुकदमात हैं वो जब काजी फ़ायज़ ईसा साहब के सामने आते हैं, तो फिर उनकी हालत यही होती है। और यही वजह है कि वो खुद बोलते रहते हैं और वकीलों को डांटते रहते हैं, उनकी सुनते ही नहीं है। पता चल जाए उनको कि इसका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है, तो फिर उस वकील की खैर नहीं होती, चाहे वो लतीफ़ खोसा हूँ, शोएब शाहीन हूँ, या फिर जो दीगर वकला हूँ वो हूँ, फिर उनकी खैर नहीं होती। कल भी जब समाअत हुई, जिसके अंदर तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त थी लेवल प्लेइंग फील्ड और तौहीन अदालत की, तो उसके अंदर भी लतीफ़ खोसा साहब के साथ जो उन्होंने सलूक किया वो बड़ा अजीब व गरीब था। उन्होंने कहा कि सरदार नवाब अब ना साथ ना लिखें, ये अब कहानी खत्म हो चुकी है। वो खुद भूल गए कि उनके जो अपने जज हैं, सीनियर जज हैं जस्टिस सरदार तारिक मसूद, उनके नाम के साथ भी सरदार आता है। और इसी चीज़ को लेकर जो तज़हीक अमेज़ रवैया इख्तियार किया गया चीफ जस्टिस की जानिब से, और उसके ऊपर जब आज इमरान खान साहब को शेर अफजल मरवत और बाकी जो वकला हजरात हैं उन्होंने जब बात बताई, तो इमरान खान काफ़ी गुस्से में आए। उन्होंने कहा ये कौन सा तरीकाकार है भाई, ये कौन सा सलूक है। फिर उन्होंने
شیر افضل مروت کو یہ ہدایت کی کہ آپ جائیں پریس کانفرنس کریں اور یہ پبلکلی اعلان کریں کہ چیف جسٹس قاضی فیاضی صاحب کے اوپر ہمیں اعتبار نہیں ہے، ان سے ہمیں انصاف کی کوئی توقع نہیں ہے۔ اور بڑی سخت پریس کانفرنس کی شیر افضل مروت نے پہلے اڈیالہ جیل کے باہر، اور اس کے بعد بیرسٹر گوہر جو کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ہیں، انہوں نے جو پریس کانفرنس کی اور وہ تمام تر جو اب تک تحریک انصاف کے ساتھ ریٹرننگ افسران کی زیر نگرانی جو پی ٹی آئی کے امیدواروں کو اٹھایا گیا، ان کے جو سیکنڈر پرپوزر سیکنڈرز ہیں ان کو اٹھایا گیا اور ان کے راستے بند کیے گئے، ان سب کی چیزیں بیرسٹر گوہر نے بتائیں اور یہ بتایا کہ اتنے ہمارے امیدواروں کو جو ہے وہ ان کے نامینیشن پیپرز رد کیے گئے ہیں، بلک کی بنیاد کے اوپر رد کیے گئے ہیں، اور انہوں نے جو نمبر پیش کیا وہ کہا کہ 800 سے زیادہ ہیں۔ پھر شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ وہ 1200 کے قریب ہمارے جو ہیں وہ امیدواروں کے نامینیشن پیپرز رد کیے گئے ہیں۔ اور پھر بیرسٹر گوہر نے یہ کہا کہ اگر ایک سیاسی جماعت کو اس طریقے سے ایلیمینیٹ کیا جائے گا تو اس سے جمہوریت کمزور ہوگی، اس سے جمہوریت کو نقصان پہنچے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں امید ہے کہ قاضی فائز صاحب چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ تحریک انصاف کو انصاف فراہم کریں گے، اور انہوں نے کہا مطالبہ کیا کہ سپریم کورٹ جلد اس کیس کو لگائے، اور جو بلے کا نشان سے متعلق معاملہ ہے پشاور ہائی کورٹ والا، یا پھر جو الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ آیا ہے اس کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیا جائے، اور پی ٹی آئی کا جو انتخابی نشان ہے وہ بحال کیا جائے تاکہ ایک بڑی سیاسی جماعت انتخابات کے اندر حصہ لے سکے۔ سپریم کورٹ میں درخواست دائر ہوئی، اس کے اوپر نمبر لگ گیا، اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کل یا پھر پرسوں تک سماعت کی تاریخ جو ہے وہ سامنے آ جائے گی، لیکن تب تک کہانی زیادہ بگڑ جائے گی کیونکہ آگے الیکشنز کے دن ہیں، بلے قریب دن آنے والے ہیں، اور 13 جو جنوری ہے وہ ڈیٹ آخری ڈیٹ ہے جب امیدواروں کے نامینیشن جو ان کو انتخابی نشانات ہیں وہ الاٹ کیے جائیں گے، اور اس کے بعد باضابطہ طور پر بیلٹ پیپرز کی چھپائی کا عمل جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ تو ایسے میں یہ بڑے کروشل ڈیز ہیں، میرے خیال میں سپریم کورٹ آف پاکستان کو اب تک کاز لسٹ جاری کر دینی چاہیے تھی کہ کب اس کیس کی سماعت مقرر ہوئی ہے یا پھر ہونی ہے۔ لیکن اس دوران جب شیر افضل مروت کی جو ہنگامی پریس کانفرنس ہوئی، پہلے اڈیالہ جیل کے اندر گفتگو کی، اس کے بعد وہ چاہتے تھے کہ وہ بیرسٹر گوہر کے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس کریں، لیکن وہ نہیں پہنچے، تو چیئرمین یعنی کہ عمران جو بیرسٹر گوہر ہیں ان کی پریس کانفرنس کے فوری بعد شیر افضل مروت، عمیر نیازی صاحب اور کچھ اور جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ پی ٹی آئی کے سینٹرل سیکریٹریٹ پہنچے، اور انہوں نے اسی جگہ کے اوپر پریس کانفرنس کی جہاں پر بیرسٹر گوہر نے کی، اور اس پریس کانفرنس کا جو اثر تھا، جو بیرسٹر گوہر کی پریس کانفرنس کا اثر تھا، جس کے اندر وہ ایک پالیسی کے تحت آئین کے مطابق، قانون کے مطابق ایک فرما بردار ٹائپ جسے کہہ سکتے ہیں کہ انداز میں انہوں نے جو پریس کانفرنس کی، اور اس کا اپنا ایک امپیکٹ ہے۔ تو اس کے بعد فوری جب اس شیر افضل مروت آیا تو ان کو روکا گیا کہ آپ پریس کانفرنس ابھی نہ کریں، لیکن بعد میں انہوں نے پریس کانفرنس کی اور واضح طور پر قاضی فائز صاحب کو پیغام پہنچایا کہ ہمیں آپ کے اوپر اعتبار نہیں ہے، آپ منو کے حساب سے نواز شریف اور نون لیگ کے کیسز میں ان کو جو ہے وہ ریلیف فراہم کر رہے ہیں، اور تحریک انصاف کے کیسز میں اور عمران خان کے کیسز کے اندر آپ ان کو ٹیک اپ ہی نہیں ہونے دیتے، اور اگر آپ ٹیک اپ کرتے ہیں تو پھر وکلاء کے ساتھ اور پارٹی کے ساتھ جس طریقے سے تضحیک امیز رویہ آپ اختیار کرتے ہیں، یہ وہ قابل مذمت ہے۔ شیر افضل مروت نے واضح کیا کہ ہم توہین عدالت سے نہیں ڈرتے، ہم عدالت کا احترام کرتے ہیں، لیکن ہم آپ سے ڈرتے نہیں ہیں۔ جس انداز میں آپ یہ بات کر رہے ہیں، اگر آپ ہمیں ڈراتے ہیں توہین عدالت کی کارروائیوں سے، تو آپ ہمیں ویسے بھی ہم جیل کے اندر ہیں تو آپ مزید ہمیں جیل کے اندر ڈال دیں۔ انہوں نے کہا پوری وکلاء کمیونٹی کے اندر یہ بات ہو رہی ہے کہ قاضی فائز صاحب جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے، آپ کی عدالت سے کسی کو انصاف نہیں ملے گا۔ انہوں نے ایک اور بھی بات بڑی کی کہ جو آپ کے خلاف ریفرنس آیا، وہ ریفرنس انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کی طرف سے ریفرنس نہیں آیا تھا، بلکہ یہ ریفرنس جنرل قمر جاوید باجوہ نے بنوایا تھا، اور اس کے مرکزی کردار ادا کرنے والے تھے جنرل حفیظ حمید۔ انہوں نے کہا اس میں تحریک انصاف کا کوئی کردار نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود جب آپ چیف جسٹس بنے تو انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف نے اس بات کے اوپر شرمندگی کا اظہار کیا کہ ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اور انہوں نے کہا ہم سسٹم کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، لیکن انصاف دیں، انصاف فراہم کریں۔ ایک اور اہم اور بڑی بات انہوں نے یہ کی کہ تحریک انصاف کا انتخابی نشان بلہ جو ہے وہ برقرار رہے گا۔ اگر بلہ نہ ملا تو عمران خان صاحب نے یہ منظوری دے دی ہے کہ جمعیت علماء اسلام پاکستان جو ہے وہ جو کہ شیرانی گروپ ہے اس کے ساتھ تحریک انصاف الائنس کرے گی، اور باقی بھی 2-3 آپشنز جو ہیں انہوں نے کہا انتخابی نشانات کے موجود ہیں، اور انہوں نے اس بات کی اپروول دے دی ہے کہ اگر الیکشن کمیشن ہمارا انتخابی نشان روکتا بھی ہے تو پھر ہم ان کے ساتھ جو ہے وہ الائنس بنا کر انتخابات لڑیں گے اور بائیکاٹ ہرگز نہیں کریں گے۔ تو یہ تحریک انصاف کی آپ کہہ سکتے ہیں ناظرین کہ ایک حکمت عملی ہے
کہ بہت ہو گیا، آپ انصاف تو دے نہیں رہے، آپ ایک سیاسی جماعت کو جو ہے وہ آپ ختم کرنا چاہتے ہیں، اس کا انتخابی نشان روک رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا بس بہت ہو گیا بھائی، اب ہم اس طرح سے ایسے کام نہیں چلے گا۔ اب آپ کو جو ہے نا وہ جو ترازو ہے، ترازو کے جو پلڑے ہیں وہ برابر کرنے پڑیں گے، اور آپ سے جو لوگوں کی امیدیں تھیں ظاہر اس کے اوپر تو آپ پورا نہیں اترے، پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے۔ تو اب آپ کو جو ہے نا آپ کا اصل فیس جو ہے وہ لوگوں کے سامنے ہم دکھائیں گے۔ بڑی خوفناک حکمت عملی ہے پی ٹی آئی کا، یہ ہے تو جوا، چل گیا تو چل گیا، نہ چلا تو پھر بلے سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ یہ آج کا ویلاگ، فہیم اختر کو اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔